सनकपुर में बरसात का मौसम आ गया। हवा में नमी है और फूल उजले उजले और खिले खिले हैं। सब्ज घास धुली धुली और चमकदार लगती है। सूरज कभी अपना चेहरा दिखाता है तो कभी बादलों की ओट में छुप जाता है। छोटू और ढोलू स्कूल के लिए तैयार हुए, बस्ते उठाए और घर से निकले। अभी रास्ते में थे कि बारिश होना शुरू हो गई। उनके कपड़े भीगने लगे। बब्बन मियाँ दुकान पर थे। बोले, अरे बाप रे बाप, बारिश फिर से, अब मिठाई फिर से ढकना पड़ेगी। ढोलू ने पूछा, ऐसा क्यों चचा? बब्बन बोला, बारिश और बरसात का मौसम अपने साथ बहुत सी नमी लाता है और मिठाई खराब हो जाती है। उससे हर साल बहुत नुकसान होता है। छोटू और ढोलू बोले, वाकई ये बारिश तो किसी मुसीबत से कम नहीं। इससे हमारे कपड़े गीले हो जाते हैं, दोबारा बदलने पड़ते हैं, बस्ता भीग जाता है और हर शय गीली गीली लगती है। बब्बन बोला, आज स्कूल जाने का इरादा नहीं है क्या? छोटू बोला, ओहो, हम तो लेट हो गए। ढोलू बोला, वो भी फिर से। बब्बन इस बात पर हंस पड़ा और वो दोनों स्कूल के लिए भागे। मास्टरनी जी ने उनके कान खींचे और खूब डांटा। जब मास्टरनी जी की नजर उनके जूतों पर पड़ी तो उन्हें और गुस्सा आया और खूब बातें सुनाई। छोटू और ढोलू को याद आया कि बब्बन की दुकान से भागते वक्त कीचड़ जूतों पर लग गया था। अब दोनों को बारिश पर और गुस्सा आया। ढोलू बोला, ना ये बारिश होती, ना ही कीचड़ लगता। ये सब बारिश की गलती है। छोटू बोला, तुम बिल्कुल ठीक कहते हो। मास्टरनी जी ने पढ़ाना शुरू किया। बोली, मौसम खुदा की बहुत बड़ी नेमत है और मौसमों का बदलना इससे भी बड़ी नेमत है। अगर सारा साल एक जैसा मौसम रहे तो इंसान उकता जाता है, वो थक जाता है, उसकी जिंदगी में उदासी और मायूसी बढ़ जाती है। इसलिए हमें शुक्र अदा करना चाहिए कि हमारे सनकपुर में इतने सारे मौसम हैं। मगर छोटू और ढोलू को समझ नहीं आया। वो चाहते थे कि सनकपुर में सिर्फ और सिर्फ बाहर रहे। घर गए तो दद्दू कपड़े तार पर डाल रहे थे। ढोलू ने पूछा, दद्दू क्या कर रहे हैं? दद्दू ने कहा, मैं गीले कपड़े सूखने के लिए डाल रहा हूं। छोटू और ढोलू दद्दू को लेकर कमरे में आए और दिया से खेलने लगे। इतने में दोबारा बारिश होने लगी। दद्दू छोटू और ढोलू को लेकर वापस कपड़े उतारने के लिए बाहर आए, मगर ये क्या, कपड़े मजीद भीग चुके थे और गंदे लग रहे थे। ढोलू बोला, बाप रे बाप, ये कपड़े तो गीले हो गए, अब इन्हें फिर से धोना होगा। छोटू ने कहा, वाकई ये बारिश एक मुसीबत है। दद्दू बोले, नहीं नहीं बेटा, ये बहुत बड़ी नेमत है, इसका शुक्र करो और इसे बुरा भला मत कहो। मगर छोटू और ढोलू को समझ ना आया। शाम को वो रज्जू चची के घर गए। उन्होंने लल्ला से खेलने का वादा किया था। लल्ला को लेकर वो मैदान में गए। अभी उन्होंने मिलकर गेंद से खेलना शुरू ही किया था कि बारिश फिर शुरू हो गई। ढोलू बोला, ये बारिश हमें कुछ नहीं करने देगी। इसने जीना दोभर कर दिया है। ना काम कर सकते हैं, ना खेल सकते हैं। वो लोग भागकर बब्बन की दुकान पर आ गए। सलाम करने के बाद छोटू ने बब्बन से गरम गरम और लजीज मिठाई की फरमाइश की। बब्बन ने तीनों को लड्डू दिए, मगर जैसे ही उन्होंने लड्डू उठाया और खाना शुरू किया तो वह लड्डू बहुत अजीब था। छोटू ने कहा, ये क्या चच्चा, आज खराब लड्डू खिलाकर निकालोगे दुकान से? बब्बन बोला, ये बरसात और इसके चोंचले। अरे देखो, ये लड्डू सुबह ही बनाए हैं और अब बासी महक दे रहे हैं। ढोलू ने कहा, यह बारिश पूरे सनकपुर का नुकसान करती है। छोटू बोला, इसका
کچھ کرنا پڑے گا۔ اس بات پر دونوں تالی مار کر ہنس پڑے۔ گھر گئے تو دیا ددو کے پاس تھی۔ دیا بہت خوش لگتی تھی۔ اس کے چہچہانے کی آواز پورے گھر میں گونج رہی تھی۔ چھوٹو نے کہا، یہ دیا کس بات پر گنگنا رہی ہے؟ ددو بولے، وہ اپنے رب سے برسات کا شکر ادا کر رہی ہے۔ ڈھولو نے کہا، لگتا ہے دیا پاگل ہو گئی ہے۔ اس بارش نے سب کو تنگ کیا ہوا ہے اور یہ خوش ہوتی ہے۔ اس کا دماغی توازن بگڑ گیا ہے۔ اس بات پر دونوں پھر سے ہنس پڑے۔ ددو بولے، جب زبان والے انسان شکر ادا کرنا چھوڑ دیتے ہیں تو یہ بے زبان اس وقت اپنا حق ادا کرتے ہیں اور شکر کا سلسلہ ختم نہیں ہوتا۔ چھوٹو اور ڈھولو کو کچھ سمجھ نہ آیا۔ ددو نے کہا، سو جاؤ، کل ہم کہیں چلیں گے سیر کرنے کے لیے۔ اس بات پر دونوں خوش ہو گئے۔ اگلا دن پھر سے خوبصورت اور لاجواب تھا۔ ددو رجو چچی سے رکشہ لے کر آئے تھے۔ انہوں نے رکشے کا ہارن بجایا۔ چھوٹو اور ڈھولو گھر سے نکل آئے اور رکشے میں سوار ہوئے۔ ددو نے رکشہ چلانا شروع کیا۔ اب منظر بدل رہے تھے۔ کبھی گھروں کے پاس سے گزرتے تو کبھی جھیل کے پاس سے۔ پھر ان کا گزر جنگل سے ہوا۔ راستے میں بارش ہونا شروع ہو گئی۔ چھوٹو اور ڈھولو کو غصہ آنے لگا۔ ڈھولو نے کہا، کاش یہ بارش نہ ہوتی تو کتنا مزہ آتا۔ چھوٹو نے کہا، یہ بارش مصیبت بن گئی ہے۔ ددو افسوس میں سر ہلانے لگے۔ پہاڑ گزرے، میدان گزرے، درخت گزرے تو کبھی ندی۔ اب آہستہ آہستہ ریت آنے لگی۔ ہر طرف ریت ہی ریت۔ یہ ریت زمین پر تو تھی ہی، اب ہوا میں بھی تھی، جو آنکھوں میں پڑتی اور چبھتی تھی۔ اس ریت نے سڑک کو ڈھکنا شروع کر دیا۔ کہیں سے سڑک دکھتی تو اگلے ہی لمحے دوبارہ ریت سے ڈھک جاتی۔ اتنی ساری ریت چھوٹو اور ڈھولو نے اپنی زندگی میں پہلی بار دیکھی تھی۔ چھوٹو نے پوچھا، ددو یہ کون سی جگہ ہے؟ میں تو یہاں پہلی بار آیا ہوں۔ ددو نے کہا، یہ صحرا ہے جہاں ہر طرف ریت ہوتی ہے۔ میں بچپن میں یہاں رہا کرتا تھا۔ یہاں میرا پرانا گھر ہے۔ میں تم لوگوں کو وہی دکھانے لایا ہوں۔ ڈھولو نے کہا، واہ، مجھے یہ جگہ اچھی لگی۔ چھوٹو نے کہا، دیکھو یہاں تو بارش بھی نہیں ہے۔ اس بات پر دونوں خوش ہو گئے۔ اچانک سے رکشہ زور سے رکا۔ یہ کیا ہوا ہے؟ اچانک کیوں رک گئے؟ ددو نے کہا، مجھے لگتا ہے رکشہ خراب ہو گیا ہے۔ اس بات پر چھوٹو اور ڈھولو نے کہا، ارے ابھی تو ہم نے ٹھیک سے خوش ہونا شروع بھی نہیں کیا تھا۔ ددو بولے، پریشان مت ہو، میرا گھر یہی پاس میں ہے، ہم لوگ پیدل چلتے ہیں اور رکشہ بعد میں ٹھیک کر لیں گے۔ جب رکشہ ٹھیک ہوگا تبھی ہم سنک پور واپس جا پائیں گے۔ اس بات پر چھوٹو اور ڈھولو اور خوش ہوئے۔ ڈھولو نے کہا، واؤ، مجھے لگتا ہے یہ ایڈونچر کمال کا ہونے والا ہے۔ ددو نے کہا، کمال کا پتہ نہیں، لیکن سیکھنے سکھانے والا ایڈونچر ضرور ہوگا۔ ددو انہیں لے کر ایک پرانے سے گھر میں داخل ہوئے۔ ڈھولو نے کہا، یہ کون سی جگہ ہے؟ ددو نے بتایا کہ یہ ان کا گھر ہے، یہاں وہ کھیلا کرتے تھے اور اپنی بچپن کی زندگی انہوں نے یہیں پر گزاری۔ ددو سے بہت سی باتیں سننے کے بعد اب چھوٹو اور ڈھولو علاقہ دیکھنے کے لیے باہر نکل گئے۔ ہر طرف ریت ہی ریت، کہیں کھجور کے درخت تو کہیں پتھر۔ چھوٹو اور ڈھولو دیکھ رہے تھے یہ ماحول سنک پور سے کتنا مختلف تھا۔ ڈھولو نے کہا، یار یہاں بارش تو کیا، پانی کا بھی نام و نشان نہیں ہے۔ چھوٹو نے کہا، ہاں، اور دیکھو گرمی بھی بہت ہے۔ دونوں کو پسینہ آ رہا تھا اور پیاس شدید تھی۔ راستے میں انہیں ایک آدمی دکھا۔ ڈھولو نے کہا، یہ تو جانے پہچانے لگتے ہیں۔ چھوٹو نے کہا،
ارے یہ تو مالی بابا ہیں، یہ یہاں کیسے؟ وہ بھاگ کر ان کے پاس گئے اور بولے، مالی بابا آپ یہاں کیسے؟ مالی بابا بولے، میں یہاں کسی رشتہ دار سے ملنے آیا تھا، اب واپس جا رہا ہوں۔ ڈھولو نے کہا، مالی بابا آپ رکیں گے نہیں؟ مالی بابا بولے، یہ جگہ سنک پور سے مختلف ہے، میں یہاں کا عادی نہیں ہوں، یہاں کی زندگی بہت مشکل ہے، بس چند دن بعد یہاں چکر لگا جاتا ہوں۔ ڈھولو نے کہا، کیا مشکل؟ ارے بالکل نہیں، مالی بابا آپ کو غلط فہمی ہوئی ہے، مجھے یہ جگہ بہت اچھی لگی۔ مالی بابا بولے، بیٹا یہ تو وقت ہی بتائے گا۔ چھوٹو اور ڈھولو گھر گئے۔ ددو نے کھانا تیار کر رکھا تھا۔ چھوٹو نے کچھ کھانا کھایا اور بولا، ارے یہ کیا؟ یہ تو ریت والا کھانا ہے۔ ددو بولے، ریت فضا میں ہے، اس لیے یہاں ریت کا ذائقہ ہر شے میں ملتا ہے۔ اب یہ سنک پور تھوڑی ہے جو مزے مزے کے کھانے تم کو ملے۔ ڈھولو نے پانی پیا، اس میں بھی ریت تھا، دونوں نے کھانا چھوڑ دیا۔ ددو بولے، اگر بارش ہو تو یہ ریت بیٹھ جائے گی اور فضا صاف ہوگی، تب نہ کھانے میں ریت آئے گا نہ آنکھوں میں۔ ڈھولو بولا، ہمارے سنک پور میں تو ایسا کبھی نہیں ہوا۔ ددو بولے، بارش کی وجہ سے نہیں ہوتا، اگر سنک پور میں بارش نہ ہو تو ایسا ہی ہوگا، مٹی اور ریت ہوا کا حصہ ہوں گے۔ یہ کیا؟ اتنی سردی، ہم سوئیں گے کیسے؟ ددو بولے، صحرا میں ایسا ہی ہوتا ہے، دن میں گرمی اور رات میں ریت ٹھنڈی ہو جاتی ہے، موسم بدل جاتا ہے، تم لوگوں کو گزارا کرنا پڑے گا۔ ان دونوں نے اداسی کا مظاہرہ کیا اور سونے چلے گئے۔ صبح اٹھے تو دیکھا ددو سو رہے تھے۔ ددو کو جگایا تو معلوم ہوا کہ اٹھنے میں دیر ہو گئی اور یہ بہت بڑی غلطی ہے۔ صحرا میں پانی صرف کچھ گھنٹے آتا ہے، اب چونکہ وہ دیر سے اٹھے تو پانی نہیں بھر سکے، اب ان کو سارا دن بنا پانی کے گزارا کرنا ہوگا۔ یہ بات سن کر دونوں کے ہوش اڑ گئے۔ ددو بولے، اب تو شام کا انتظار ہی کرنا پڑے گا، اس کے علاوہ کوئی چارہ نہیں۔ چھوٹو بولا، اپنا سنک پور ایسا نہیں ہے، وہاں تو ہر وقت پانی آتا ہے۔ ددو بولے، کیونکہ وہاں بارش ہوتی ہے، جس کی وجہ سے سنک پور کا واٹر لیول ہائی ہے، اس لیے وہاں ہر وقت پانی ملتا ہے، مگر یہاں ایسا نہیں ہوتا کیونکہ یہاں بارش نہیں ہوتی اور لوگ ایسے ہی گزارا کرتے ہیں۔ اب ان دونوں کو مالی بابا کی بات یاد آئی۔ بیٹا یہ تو وقت ہی بتائے گا۔ ددو بولے، تمہیں تو بارش بالکل بھی پسند نہیں ہے، پھر تو تم لوگوں کا گزارا بہت اچھے سے ہو جائے گا۔ چھوٹو اور ڈھولو ددو کی بات سن کر حیران رہ گئے۔ ددو ان کے چہرے دیکھ کر ہنس پڑے۔ چھوٹو اور ڈھولو گھر سے نکلے، اب وہ کوئی کھیلنے کی جگہ ڈھونڈنے لگے، مگر یہ کیا، ڈھولو کو لگا جیسے سامنے کچھ فاصلے پر بڑی سی جھیل ہے اور سایہ دار درخت ہیں۔ چھوٹو نے بھی ایسا ہی محسوس کیا، دونوں اس کی جانب بھاگنے لگے۔ بھاگ بھاگ کر تھک گئے، مگر سامنے کچھ بھی نہ تھا سوائے ریت کے۔ جھیل غائب ہو چکی تھی۔ چھوٹو نے کہا، یہاں نہیں، پیچھے دیکھو، جھیل ہمارے پیچھے ہے، اور دیکھو درخت بھی ہیں، چلو چلتے ہیں۔ وہ دونوں پیچھے کی جانب بھاگنے لگے۔ جب وہاں پہنچے تو کچھ بھی نہ تھا۔ ڈھولو نے پوچھا، یار ہم آئے کہاں سے تھے؟ چھوٹو نے کہا، دیکھو دیکھو، ہم ضرور دائیں جانب سے آئے ہوں گے۔ ہر طرف ریت ہی ریت تھی، ریت کے سوا کچھ بھی نہیں دکھتا تھا۔ اب وہ دونوں دائیں جانب بھاگنے لگے، مگر وہاں کچھ بھی نہ تھا، صرف اور صرف ریت۔ وہ لوگ صحرا میں کھو چکے تھے۔ اب وہ دونوں ایک دوسرے کو گلے لگا کر رونے لگے۔ نہیں نہیں، ہم بائیں جانب سے نہیں بلکہ دائیں جانب سے آئے ہوں گے، چلو وہاں چلتے ہیں۔
अब वो दोनों उस जानिब भागने लगे। सूरज उनके सर पर था और वो प्यास से नढाल थे, मगर अब कुछ नहीं हो सकता था। वक्त गुजर चुका था। वो दोनों बुरी तरह रोने लगे। उन्हें सनकपुर बहुत याद आया, जहां बारिश होती थी, बब्बन की दुकान से मिठाई मिलती थी, लड्डू, जलेबी, अचार और दरोगा। उसके गाने, स्वैग से करेंगे सबका स्वागत, स्वैग से करेंगे सबका स्वागत। मगर अब वो दोनों फंस चुके थे और कोई रास्ता दिखाई ना देता था। छोटू और ढोलू, तुम दोनों यहाँ क्या कर रहे हो? छोटू और ढोलू ने पीछे देखा तो माली बाबा थे। वो उनके गले लगकर जोर जोर से रोने लगे। माली बाबा ने पूछा, अरे क्या हुआ? छोटू बोला, हम गुम हो गए हैं। प्यास की वजह से उनसे बोला नहीं जा रहा था और उनकी हालत खराब थी। माली बाबा उन दोनों को लेकर रास्ता दिखाते हुए घर आए। छोटू ने पूछा, हम तो झील की तरफ जा रहे थे, उसका पीछा कर रहे थे। माली बाबा हंस पड़े और बोले, बेटा ये सहरा है, इसमें झील नहीं हुआ करती। छोटू बोला, मगर मुझे दिखाई दी थी। ढोलू ने साथ ही जवाब दिया, हाँ हाँ मुझे भी दिखी थी। माली बाबा बोले, बिल्कुल तुम्हें जरूर दिखी होगी, मगर झील नहीं, सराब, जिसको सहराई जबान में मिराज बोलते हैं। ये सिर्फ और सिर्फ नजर का धोखा होता है। इस बात पर माली बाबा और दद्दू हंस पड़े। छोटू और ढोलू बोले, हमें अपने सनकपुर वापस जाना है, और फिर रोने लगे। दद्दू बोले, तुम्हें तो बारिश बिल्कुल भी नहीं पसंद, तो तुम सनकपुर में क्या करोगे? वो बोले, नहीं नहीं, हमें बारिश बहुत पसंद है। हर चीज का हल होता है और हर चीज को एंजॉय करने का तरीका मुख्तलिफ। बस आप हमें सनकपुर ले जाए। दद्दू बोले, क्या वाकई? इस बात पर माली बाबा हंस दिए। दद्दू ने रिक्शा ठीक किया और दोनों को बिठाकर सनकपुर ले गए। फिर से मंजर बदलने लगे। पहाड़, मैदान, दरख्त, झील और जंगल सब गुजर गया और आखिरकार उनका प्यारा सनकपुर आ गया। वो लोग रज्जो चची के घर गए और उनका रिक्शा उनको वापस किया। खूब सारा पानी पिया। लल्ला बोला, तुम लोग ऐसे पानी पी रहे हो जैसे सहरा से आए हो। इस बात पर सब लोग हंस दिए। इतने में बारिश होने लगी। छोटू और ढोलू खुश हो गए। वो घर से बाहर निकल आए। अब वो बारिश में भीगने लगे। लल्ला हैरान था। बोला, ये तुम लोग क्या कर रहे हो? छोटू बोला, ये बारिश बहुत कीमती है, हर किसी को इसमें एंजॉय करने का मौका नहीं मिलता, इसलिए जिसे भी ये मौका मिले उसे इससे फायदा उठाना चाहिए। लल्ला भी उनके साथ भीगने लगा। बारिश हो रही थी, फूल खिले थे, परिंदे चहचहा रहे थे। बच्चे भीगते भीगते बब्बन की दुकान पर गए। बब्बन दुखी था, उसकी मिठाई खराब हो रही थी। बब्बन बोला, ये बारिश तो मुसीबत है। छोटू बोला, नहीं चचा, बारिश को बुरा मत बोलिए, बल्कि खुद उसको एंजॉय करना सीखिए। बब्बन बोला, वो कैसे? ढोलू बोला, मौसम बारिश का है और बनाते मिठाई हो, पकौड़े और समोसे बनाओ, तभी तो दुकान चलेगी। बब्बन बोला, वाह, ये तो अच्छा आइडिया है, ये मुझे पहले क्यों नहीं आया? इस बात पर लल्ला खुश हो गया। बब्बन ने पकौड़े और समोसे बनाकर बच्चों को दिए। छोटू और ढोलू लल्ला के साथ मिलकर बारिश में पकौड़े खाते और खूब भीगते। दद्दू खिड़की से बच्चों को देख रहे थे। दिया उनके कंधे पर बैठी थी। दद्दू बोले, आज इन इंसानों ने परिंदों के साथ साथ खुशगवार मौसम में खुश होना सीख लिया। इस बात पर दिया चहचहाने लगी। You can download the application on Google Play or App Store, and you can visit our website mathslegends.co.uk.